بی چشم کرم اے میرے آقا، کرنا بی چشم کرم مجھ پہ بھی چشم کرم کرنا، حق تو میرا بغیر مت کا تقاضا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم اور میں کہ زیادہ بس میں قطرے کو دے دریا کرنا، بس میں قطرے کو دے دریا کرنا، چشم کرا اٹھاتا نہیں اپنے در سے، تو کسی کو محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ گئی، مجھ پہ محشر مجھ پہ محشر کرنا، کہنے والے
یا رسول اللہ. درود شریف پڑھنے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آسیوں کو در آپ کا مل گیا, آسیوں کو در آپ کا مل گیا, بے ٹھکانوں کو ٹھکانا مل گیا, بے ٹھکانوں کو ٹھکانا مل گیا, آسیوں کس بات کی, فضل رب سے پھر کمی کس بات کی, ارے مل گیا سب کچھ جو تیبا مل گیا, مل گیا سب کچھ جو تیبا مل گیا, سب کچھ جو تیبا مل گیا, مل گیا سب کچھ جو تیبا مل گیا, اور ان کے طالب نے جو چاہا پا لیا, ارے ان کے سائل میں جو مانگا مل گیا, کے سائل میں جو مانگا مل گیا, سیاں کو تو نکلو سہارا مل گیا, ڈوب تو نکلو سہارا مل گیا, آسیوں کو پھر آپ مل گیا, بے ٹھکانوں کو غلام مصطفیٰ قادری عیدگاہ شریف سے وابستہ ثنا خان رسول حاضری پیش کر رہے تھے. اب آخر میں قبلہ صاحبزادہ والا شاعر سفیر امن سفیر پاکستان پوری دنیا میں اہل سنت و جماعت کا جھنڈا لیے ہوئے ڈنکے کی چوٹ پر اپنا عقیدہ بیان کر رہے ہیں. سبحان اللہ, کہیے اعلی حضرت کا پیغام, حضرت مجدد الف ثانی کا پیغام, عیدگاہ شریف کا پیغام, اور قبلہ
خواجہ حافظ عبد الکریم نقشبندی رحمت اللہ تعالی علیہ کا فیضان گھر گھر پہنچا رہے ہیں. میں انتہائی محبت کے ساتھ, عقیدت کے ساتھ, صاحبزادہ والا شان, اہل سنت کی جان, اٹھاؤ یار دونوں ہاتھ, ماشاءاللہ, ہمارا مان, ہمارا تران, فخر پاکستان, فخر اہل سنت, قبلہ پیر محمد حسان حسیب الرحمان دامت برکات القدسیہ مدہ ذلہ العالی اپنے ملفوظات عالیہ سے ہمیں نوازیں گے. ایک بھرپور نعرہ لگائیے, نعرہ تکبیر, ماشاءاللہ, نعرہ رسال, ہزاروں کا مجمع آواز آئے, نعرہ رسال. آج یا رسول اللہ کانفرنس ہے رائے ونڈ کی سرزمین پہ, اس نام سے ہی یار سمجھ جاؤ, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم. سچا ہمارا خالق اور سچا ہمارا مالک کے سوا اس واحد یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں, اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا و مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ رائے ونڈ کی سرزمین پہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس جس کی صدارت میرے مرشد کریم فرما رہے ہیں, اللہ کریم ہمیں اس کے برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ آپ نے ہمارے مرشد کریم کے ارشادات سے استفادہ کیا, نعت شریف بھی خوبصورت انداز میں سنی, چند بنیادی عقائد پر اور بنیادی نظریات پر آپ سے تھوڑی دیر کلام کرنا ہے, پھر انشاءاللہ نماز جمعہ یہاں پر ادا کی جائے گی. بڑے غور سے سماعت کیجئے گا چند لمحات جو میں نے مخاطب ہونا ہے, اس میں اپنا اہل سنہ و جماعت کا عقیدہ آپ کے آگے اختصار کے ساتھ عقیدہ بیان کرنا ہے. اب بات یہ ہے کہ جو لوگ اس عقیدے سے وابستہ ہیں, جو لوگ یا رسول اللہ کہنے والے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام اہل سنہ و جماعت ہیں, ان کے لیے بھی ضروری ہے کہ ان کو ان کے عقیدے کا پتہ ہو, اور الحمدللہ سب کو پتہ ہے, اور دیگر بھی جو اس مسلک سے اس عقیدے سے وابستہ نہیں ہیں ان کو بھی ہم یہی کہیں گے جب کوئی مجلس میں آ جائے یا سن رہا ہو تو گالم گلوچ کرنا ہمارا مراد نہیں ہے یا گالم گلوچ کرنا ہمارا مقصد نہیں ہے. بڑے غور سے ہمارے عقیدے کو سنیے, بڑے غور سے ہمارے عقیدے اور نظریے کو ہماری زبانی سنیے, اپنے عقیدے کو اپنے بزرگوں کی زبانی سنیے. سنی یہ کرتے ہیں, یہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کے ماننے والے یہ کرتے ہیں, یہ نقشبندی یہ کرتے ہیں, یہ جو سنی ہوتے ہیں یا یہ جو اہل سنہ و جماعت کے طبقات ہوتے ہیں کسی بھی سلسلے سے ہوں, وہ یہ کرتے ہیں, ایسے کرتے ہیں, ویسے کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں. آپ اپنے بڑوں سے اپنا مسلک سیکھیں نا, ہمارے مسلک کے متعلق پوچھنا ہے تو ہم سے پوچھئے, ہمارے سے ہمارا عقیدہ سنو,
ہمارے سے ہمارا نظریہ سنو، ہمارے سے ہمارا مسلک سنو، تو تمہیں پتا چلے گا الحمدللہ ہم نے عشق کے نام پر کوئی عقیدے دریافت نہیں کیے، یا ایجاد ہم نے عشق کے نام پر کوئی عقیدے ایجاد نہیں کیے، بلکہ ہمارا وہ عقیدہ ہے، ہمارا عقیدہ یعنی حضرت خواجہ عبد الکریم کا عقیدہ، یعنی حضرت امام احمد رضا خان بریلوی کا عقیدہ، اعلیٰ حضرت کا عقیدہ، یعنی مجدد الفسانی کا عقیدہ، یعنی داتا علی حجویری کا عقیدہ، یعنی سیدنا غوث اعظم کا عقیدہ، کرتے کرتے یہ جو سلسلہ بیعت کی کڑی ہمارے پاس تو ٹوٹتی نہیں ہے نا، ہماری کڑی تو 200 سال پہلے رک جائے تو سلسلہ طریقت چل ہی نہیں سکتا، 400 سال پیچھے رک جائے تو سلسلہ طریقت چل ہی نہیں سکتا، 600 سال پیچھے کیا، اگر 1300 سال پیچھے بھی رک جائے تو سلسلہ طریقت چل نہیں سکتا، ہماری تو کڑی پوری تب ہوتی ہے جب ہاتھ میں ہاتھ میں ہاتھ میں ہاتھ پہنچتے رات رسالت صلی اللہ علیہ وسلم تک نسبت پہنچتی ہے، تو 1450 سال عقیدہ جو ہم نے صحابہ سے سیکھا، تابعین سے سیکھا، آج تک الحمدللہ یا رسول اللہ کہنے والے سنی وہی عقیدہ اور وہی نظریہ اپنائے ہوئے ہیں۔ اور پھر آپ کو ہماری گفتگو سن کے یہ بھی پتا چل جائے گا کہ اگر کوئی جہالت کر رہا ہے جن چیزوں کو آپ بیان کر رہے ہو کہ سنی یہ کرتے ہیں سنی یہ کرتے ہیں، اس کو تو ہمارے اکابر آلریڈی ڈس آن کر چکے، یہ نہیں کہ آپ کی ہر بات کو ڈس آن کر چکے ہیں، لیکن اگر مزار کے مثال کے طور پہ کوئی کبھی مزارات پہ سجدہ کرتے ہیں یا یہ خالی جو ہے وہ ملنگ بن کے بیٹھے ہوتے ہیں، دین کی ہوش نہیں ہوتی، شریعت کی ہوش نہیں ہوتی، اور جو ہے نمازوں کی ہوش نہیں ہوتی، تو ان چیزوں کو تو ہمارے باقابل نے ڈسون کیا ہے، الحمدللہ یا ہمارا عقیدہ ثابت کریں گے ہم، ورنہ اگر بدعت ہوں گی ایسی جن کا دین کے ساتھ ٹکراؤ ہو رہا ہے، شریعت کے ساتھ ٹکراؤ ہو رہا ہے، تو اعلیٰ حضرت مجدد الفسانی ان سب کی بدعت کا خود رد فرما چکے ہیں جن کا شریعت کے ساتھ ٹکراؤ ہو رہا ہے۔ سمجھ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ جن کا شریعت کے ساتھ ٹکراؤ ہو رہا ہے ان کی بات کر رہا ہوں۔ اللہ اکبر، سب سے پہلے میری بات کی طرف توجہ کیجئے، اللہ نے فرمایا ولی اللہ عزت، اللہ سب سے زیادہ عزت والی ذات اللہ کی ہے، سب سے بڑھ کر عزت کے لائق اللہ ہے، ولی رسول ہی، پھر تمام عزتوں کے تاج اللہ نے سب سے زیادہ اپنی خدائی میں جس کو عزت دی وہ ہمارے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے مومنین کو عزت دی، وللمومنین یعنی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں کو عزت دی، اس میں کوئی شک نہیں کہ سب سے زیادہ عزتوں والا اللہ ہے، سب سے زیادہ عزتوں والا اللہ ہے، عزت عطا فرمانے والا بھی اللہ ہے، عزتوں سے نوازنے والا بھی اللہ ہے، عزتوں کا مالک بھی اللہ ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ خلقت میں جس کو عزت عطا فرمائی وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ اگر خلقت میں عزت دی تو انبیاء کو عزت دی، اور انبیاء میں سب سے زیادہ اللہ نے جس کو عزت دی وہ ہمارے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، انبیاء کے بعد اللہ نے سب سے زیادہ جس کو عزت دی وہ صحابہ ہے، تمام امتوں کے تمام انبیاء کے صحابہ میں سب سے زیادہ عزتوں کے لائق میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب ہیں، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ انبیاء کے بعد سب سے عزت والے ہیں، سب سے شرف والے ہیں، اور صحابہ میں سب سے زیادہ عزت والے خلفائے راشدین ہیں، اور خلفائے راشدین میں سب سے زیادہ عزت والے سیدنا افضل البشر بعد از انبیاء بالتحقیق حضرت سیدنا ابوبکر صدیق صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ یاد رکھیے گا یہ ترتیب ہماری عقیدت ہی نہیں بلکہ یہ عقیدہ ہے، اور یہی عقیدہ اہل سنت ہے، سب سے زیادہ عزت کے لائق اللہ، پھر انبیاء، انبیاء میں سب سے زیادہ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پھر اصحاب، اصحاب میں سب سے زیادہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اصحاب رسول میں سب سے زیادہ خلفائے راشدین، اور خلفائے راشدین میں سب سے زیادہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ اہل سنت و جماعت کا بنیادی عقائد اور نظریات میں سے ہے۔ یہ نعرہ صرف عقیدت کا نعرہ نہیں ہے، یہ فضائل کے باب میں سے نہیں ہے کہ مان لو یا نہ مان لو، یہ عقائد کے باب میں سے ہے، اس کو ماننا لازم ہوگا اور اس کو ماننا ضروری ہوگا، اور اس کے مترادف اگر کوئی اس کا فکر پیش کرتا ہے تو پھر اس کو اعلیٰ حضرت کی فکر والا خدا کا واسطہ ہے نہ کہا کرو، اگر اس کا متبادل کوئی پیش کرتا ہے کہ ہاں یہ بھی ٹھیک تو وہ بھی ٹھیک تو ایسا بھی ٹھیک تو ویسا بھی ٹھیک تو کالا بھی ٹھیک تو سفید بھی ٹھیک، تو اس کو اعلیٰ حضرت کی فکر کا ترجمان نہ کہنا، اس کو مجدد الفسانی کی فکر کا ترجمان نہ کہنا، اس کو اہل سنت کی فکر کا ترجمان نہ کہنا، اہل سنت کی فکر کا ترجمان وہی ہے جو یہ عقیدہ اور یہ ترتیب بیان کرتا ہے۔ یاد رکھیے گا، یاد رکھیے گا، الحمدللہ ہماری خانقاہوں میں، ہماری درسگاہوں میں سب سے پہلے اگر عقیدہ بیان ہوتا ہے تو عقیدہ توحید بیان ہوتا ہے، عقیدہ توحید کو بیان کیا جاتا ہے اور بتایا جاتا ہے کہ عقیدہ توحید صرف وجود باری تعالیٰ کا اثبات نہیں ہے، عقیدہ توحید سے صرف یہ مراد نہیں ہے کہ یہ مانا جائے کہ اللہ ہے،
بلکہ تعدد الہ کی نفی بھی عقیدہ توحید کے بنیادی تقاضے میں شامل ہے. تعدد الہ کی نفی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, سب اللہ کے محتاج ہیں, اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے, اس شان والا صرف اللہ ہے, وہی خالق حقیقی ہے, وہی مالک حقیقی ہے, وہی معبود برحق ہے, وہی خالق حقیقی ہے, وہی قادر مطلق ہے, وہی واحد و یکتا ہے, اپنی صفات قاضی میں کسی اعتبار سے بھی وہ کسی سے اپنی صفت اپنے جیسا کوئی نہیں رکھتا, کوئی اس کا شریک نہیں ہے, کوئی اس جیسا نہیں ہے, کوئی اس کی مثل نہیں ہے. یہ عقیدہ آج سنیوں کو کوئی اپنی تقریروں سے پیغام بھیجنے کی کوشش نہ کرے, یہ عقیدہ آج سنیوں کو کوئی سکھانے کی کوشش نہ کرے, تمہارے لیے یہ عقیدہ نیا ہوگا. ہمیں یہ عقیدہ امام احمد رضا نے سکھایا ہے, ہمیں یہ عقیدہ خواجہ عبد الکریم نے سکھایا ہے, ہمیں یہ عقیدہ حضرت مجدد القصانی نے سکھایا ہے, ہمیں یہ عقیدہ داتا علی حجویری نے سکھایا ہے. بند کمروں میں بیٹھ کر یہ عقیدہ بیان نہیں کیا بلکہ دین اکبری کے خلاف اگر بادشاہ کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کے کسی نے کہا تھا, سن لو, اللہ کے سوا کسی کو بھی سجدہ تعظیم حرام اور سجدہ عبادت شرک ہے, تو وہ ہمارا بابا شیخ احمد سرہندی فاروقی مجدد القصانی کا جائی ہے. کہتے ہو مزاروں والوں نے جو ہے وہ معاذ اللہ شرک کی تعلیم دی ہے, تمہارے بڑے بڑے ادارے سال میں ایک مرتبہ بھرتے ہیں, تمہارے بڑے بڑے ادارے جمعے میں بھی نہیں بھرتے, تمہارے بڑے بڑے ادارے 50 لوگوں کو بھی شاید عقیدہ توحید نہ سکھا سکے ہو, ہمارے بڑے داتا علی حجویری تمہارے قریب میں ہی ہیں. سال کے کسی دن کا انتخاب کرو اور دن یا رات کے کسی وقت کا انتخاب کرو, داتا علی حجویری کے مزار پہ چلے جاؤ, آج بھی رات 2 بجے بھی جاؤ تو کوئی بیٹھ کے تلاوت کر رہا ہوگا, کوئی بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر رہا ہوگا, کوئی بیٹھ کے نفل پڑھ رہا ہوگا, کوئی درود و سلام پڑھ رہا ہوگا, کوئی قرآن کی تلاوت کر رہا ہوگا. جو کام تم زندہ ہو کے اتنے خرچے کر کے نہیں کر پا رہے, ہمارے علی حجویری کی قبر وہ کام کر رہی ہے, ذکر بھی کرا رہی ہے, تلاوت بھی کرا رہی ہے اور قبر یہ اعلان کر رہی ہے. یہ نغمہ مسلو گلو لالا کا نہیں پابند, داتا علی حجویری کی قبر کہہ رہی ہے, بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ. مشرک کرتے ہیں جن کو تم مشرک کہہ رہے ہو, کبھی مجدد الفسانی کا عقیدہ توحید پڑا, ابو جان سے سنا, لالی پاپ منہ میں ڈال کے مشرک کہہ دیا, جس کو تم مشرکوں کا مبیر کہہ رہے ہو, داتا علی حجویری سے کبھی عقیدہ توحید سنا, ناک میں انگلی ڈال کے پیدا ہوئے تھے ابھی تک ناک میں انگلی ہے, کبھی جس کے غلاموں کا مشرک کہہ رہے ہو, غوث اعظم کا عقیدہ توحید سنا, بدو کے بدو پڑھو تو پتا چلے نا, جس کو مشرکوں کا پیر کہہ رہے ہو, کبھی امام احمد رضا کا عقیدہ توحید پڑھا, پڑھنا آئے تو پڑھو نا, اگر تو پڑھو تو یہ کہنے پہ مجبور ہو. باتیں کرنے والے بہت ہیں لیکن اگر بڑے صغیر میں کسی نے لوگوں کے سینوں کو اللہ کے ذکر سے آباد کیا تو یہ قبروں والے اللہ کے بلی ہیں. فلاں نے عقیدہ توحید پہ بہت کام کیا, میں نے کہا بہت اچھی بات ہے, ان کا مقدر کہ انہوں نے عقیدہ توحید پہ کام کیا. اللہ تعالیٰ تو عقیدہ توحید پہ ہر کام کرنے والے کا کام جو ہے اگر عقیدہ رسالت میں بھی پکا ہے تو قبول فرماتا ہے. لیکن میری بات سنو, ٹھیک ہے کام کیا, آج قبر پہ چلے جاؤ قبر ویران ہوگی, ذرا ان بزرگوں کی قبر پہ جاؤ نا, ان کی قبر بھی لوگوں کو اللہ کا ذکر کروانے کا کام لے رہی ہے. اللہ اکبر. عقیدہ توحید پر ایمان لانا کے ساتھ ساتھ اس اللہ تعالیٰ کی عظمتوں پر ایمان لانا بھی ضروری ہے, اور پھر دیگر شرک کی اقسام کو سمجھنا بھی ضروری ہے. یاد رکھنا مسلمانوں, شرک کبھی بھی نہ کرنا, شرک کے قریب بھی نہ جانا, شرک سب سے بڑا, سب سے زیادہ اللہ کو اور رسول اللہ علیہ السلام کو ناراض کرنے والی چیز ہے. شرک کی تفصیل تمہیں پتا ہونے چاہیے, اس کے تقاضے پتا ہونے چاہیے تاکہ کبھی بھولے سے بھی تم شرک نہ کر دو. لیکن شرک کسی ایسے سے نہ سیکھنا جس کو بس ایک شرک کا نام فتویٰ یاد کرا دیا گیا اور کہا گیا جدھر دل آئے فتویٰ کلنی جاؤ, جدھر دل آئے اس کا اطلاق کر دو, جدھر دل آئے بس جہاں کسی کو بیٹھ کے کچھ بھی کرتا دیکھو وہاں شرک کا فتویٰ لگا دو. بس ایک شرک کا فتویٰ ہے, بس کام یہ ہے کہ لوگوں کو مشرک بناتے جانا ہے. دار اسلام میں نہیں لے کے آنا,
کوئی رسول اللہ کی نعت پڑھا او شرک کر دیا، کوئی رسول اللہ علیہ السلام پر درود پڑھا او شرک کر دیا، کوئی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر میں جھوم رہا او شرک ہو گیا، کوئی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد پر خوشی منا او شرک ہو گیا، کوئی میلاد منا رہا ہو، میلاد کا تعلق تو میدان ولادت کے ساتھ ہے، میلاد منا رہا ہے، حضور کی نعت پڑھ رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے، حدیث پڑھ رہا ہے، درود پڑھ رہا ہے، ادھر شرک کہاں سے آ رہا ہے؟ میلاد پہ بھی شرک کر دیا، کوئی اللہ کے ولی کے پاس اللہ کے بارے میں جاننے جا رہا ہو شرک کر دیا، کوئی اللہ کے ولی سے اللہ کی وجہ سے محبت کر رہا ہو شرک کر دیا، کوئی اللہ کے ولی کے مزار پہ جا رہا ہو اللہ سے مانگ لے، اللہ کا ذکر کر لے، اللہ کا قرآن پڑھ لے، شرک کر دیا۔ ایسے سے شرک نہ سیکھے، تقاضے نہ سیکھنا جس کو بس ایک نام یاد کرا دیا گیا، جدھر کوئی ملے اس کا مشرک بنانا ہے۔ اگر شرک کے تقاضے سیکھنے ہیں تو میرے امام مجدد الفسانی کو پڑھ دا، اگر شرک کے تقاضے سیکھنے ہیں تو میرے شرک کیا ہے سیکھنے ہیں سے مراد کا شرک کیا ہے یا جاننا ہے تو امام اہل سنت امام احمد رضا اعلی حضرت کو پڑھ دا، تمہیں پتا چلے گا اگر مشرکوں کی ایک ایک دلیل کا رد کیا ہے اور واقعات رد کر کے دکھایا ہے تو ہمارے بزرگوں نے کر کے دکھایا ہے۔ ایک مسلمان کے لیے شرم کی بات ہے، شرم کی بات ہے کہ اپنے آپ کو مسلمان تو کہتا ہے، دھندے میں پورا ہے، ہر چیز میں پورا ہے، لیکن اگر اس سے عقیدہ توحید کے بارے میں پوچھا جائے تو اس کو کچھ پتہ ہی نہ ہو، اس کو اس کی بنیادی تقاضے بھی نہ پتہ ہو۔ یاد رکھنا یہ عقیدہ توحید سیکھنا ضروری ہے، پھر عقیدہ توحید کے ساتھ ساتھ عقیدہ رسالت ضروری ہے، سمجھا رہی ہے؟ عقیدہ رسالت ضروری ہے، اور عقیدہ رسالت کو یہ نہیں کہ بس جتنا دل کرے اتنا مان لیا، عقیدہ رسالت کو کما حق ہو جیسے ماننے کا حکم ہے ویسے ماننا ہوگا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شانوں پر ایمان لانا ہوگا، حضور علیہ السلام کو افضل الخلق ماننا ہوگا کہ خلق سے اولیاء۔ یار آواز آئے نا یار، میدان تو بھر گیا تم لوگوں سے لیکن آواز تم لوگوں کی نہیں نکل رہی، اب پتا چلے کہ خلق سے اولیاء، آواز آئے ہمارا نبی خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، سب رسولوں سے اعلیٰ۔ اللہ اکبر، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا افضل الخلق ماننا ضروری ہے، حضور کو افضل الانبیاء ماننا ضروری ہے، پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قرآن میں جتنے کمالات موجود ہیں جتنے فضائل موجود ہیں ان کو ماننا ضروری ہے۔ اچھا ایک بات بڑے غور سے، وقت بھی میری نظر پہ ہے، میں نے 20 منٹ میں انشاءاللہ پوری کوشش کی اپنی گفتگو کو ختم کرنا ہے، ہم نے وقت پر جو ہے وقت سے بہت پہلے انشاءاللہ نماز جمعہ کو یہاں ادا کرنا ہے۔ بڑے غور سے توجہ رکھیے، آج بعض لبرل اور مذہب بیزار لوگ جب عقیدوں کی ہم بات کرتے ہیں نا، جب ہم کہتے ہیں حضور عقیدہ توحید کو ماننا ہے تو ایسے ماننا ہے، ایسے ماننا ہے، ایسے ماننا ہے، جب ہم کہتے ہیں حضور کو ماننا ہے تو صرف یہ نہیں کہ ہاں ہمارے نبی ہیں بس یہ کہہ کے نکل گئے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اس انداز میں ماننا ہے، حضور کو بھی ماننا ہے، حضور کی بھی ماننی ہے، اور حضور کو ماننا ہے کیونکہ ابھی میں عقائد پہ بات کر رہا ہوں، حضور کو ماننا ہے تو حضور کو افضل الانبیاء ماننا ہے، حضور کو افضل الخلق ماننا ہے، حضور کو حاضر و ناظر ماننا ہے، حضور کے علم غیب کو ماننا ہے، حضور کے اختیار کو ماننا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان اس طرح ماننا ہے، حضور کو اس انداز میں حاضر ناظر ماننا ہے، حضور کو اس انداز میں بإذن اللہ مدد کرنے والا مانگنا ہے، اس طرح بإذن اللہ حضور سے استعانت کا عقیدہ بھی رکھنا ہے، اس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو داخل بلا بھی ماننا ہے بإذن اللہ۔ جب ہم یہ سب بیان کرتے ہیں ایک لبرل طبقہ مذہب بیزار طبقہ ایسا نا نا یہ کیا کر رہے ہو بھائی، یہ عقیدے شقیدے یہ مولویوں کے بنائے ہوئے جھگڑے ہیں، یہ مولویوں کے جھگڑے ہیں، عقیدہ وقیدہ یہ کیا ہے یار، یہ اس کا یہ عقیدہ اس کا وہ عقیدہ اس کا وہ عقیدہ اس کا وہ عقیدہ، یہ سب مولویوں کے بنائے ہوئے جھگڑے ہیں۔ ایسی بات سنتے ہو نا، سوشل میڈیا پہ بھی ہوتی ہے اور بازار میں بھی ایسی بات ہو، یار یہ جھگڑے ہیں یار، یہ عقیدہ مسئلہ جو تم لوگ کرتے ہو نا مسئلہ عقیدہ، یہ سب مولویوں کے ذاتی ایجاد کردہ باتیں، یہ دیکھو ہم سب مسلمان ہیں، ہم جو ہے اچھے بچے کی طرح بات سنو میری بیٹھ کے، اچھے بچے ایسے کام نہیں کرتے، اتنی عقیدوں پہ باتیں نہیں کرتے، سمجھ آ گئی؟ کیونکہ بات تو ہوتی نہیں ہے نا، تو پھر ایسے ہی لہجہ ہوتا ہوتا ہے۔ بات یہ کہ کلمہ طیبہ ہم پڑھتے ہیں، ایک سمپل سی اسٹیٹمنٹ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب دیکھو نا بھائی سمپل سی اسٹیٹمنٹ ہے، کلمہ طیبہ میں اتنی عقیدوں کی تفصیل تو موجود
موجود نہیں ہے نا. کلمہ طیبہ میں اتنی لمبی لمبی تفصیلیں تو موجود نہیں ہیں جن کو تم بنیاد بنا کے پھرتے ہو. اگر یہ اتنی ضروری ہوتی تو کلمہ طیبہ میں یہ سب کچھ شامل ہوتا. بس جب ایک کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو پھر عقیدے کی اتنی تفصیل پہ جانے کی کیا ضرورت ہے. بس جب ایک کلمہ پڑھتے ہیں تو عقیدوں کی تفصیل بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پہلے یہ سن لو ہم نے کب کہا کہ عقیدوں پہ جھگڑا کرو, ہم نے کب کہا کہ عقیدے کی بنیاد پر ایک دوسرے کی جان لے لو, ہم نے کب کہا کہ عقیدے کی بنیاد پر ایک دوسرے کی گربان پکڑ لو. ہم کہتے ہیں کہ عقیدے کو جھگڑا نہ بناؤ, عقیدوں کے نام پہ لوگوں کی گربانیں ایک دوسرے کی نہ پکڑو, ایک دوسرے کے جان لینے کی حد تک نہ آ جاؤ, قانون ہاتھ میں نہ لو. لیکن عقیدہ بیان تو کرنا ہے نا, عقیدہ سیکھنا تو ہے نا, عقیدہ اپنانا تو ہے نا, عقیدے کا دفاع تو کرنا ہے. میں نے کہا یہ آپ لاجک کہاں سے لے کے آئے ہیں کہ بس جب ایک کلمہ ہے تو میرا عقیدہ بھی جو ہے اس میں اتنی امپورٹنس اس کی نہیں ہے. میں نے کہا اس طرح تمہیں بتاؤ, اگر آپ یہ کہتے ہو تو کلمہ توحید, کلمہ طیبہ میں عقیدہ توحید کے بھی تو تقاضے موجود نہیں ہیں. کیا کلمہ طیبہ سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ رحمان ہے, اللہ رحیم ہے, اللہ کریم ہے, اللہ کی یہ شانیں ہیں؟ کیا کلمہ طیبہ میں شرک کی اقسام کا ذکر موجود ہے؟ کیا کلمہ طیبہ میں جو ہے وہ اللہ کی صفات کا بیان موجود ہے؟ اسی طرح تو ہم کہتے ہیں جب ہم عقیدہ رسالت بیان کرے تو تم کہتے ہو بھائی دیکھو بات یہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, مجھے آپ کی بھرپور توجہ چاہیے, بھرپور توجہ چاہیے, بالخصوص یونیورسٹیز اور کالجز کے جو طلبہ یہاں ہیں یا مجھے سن رہے ہیں ان کو یہ بات بہت زیادہ کی جاتی ہے اور بتایا جاتا ہے یہ مسلک وسلک کچھ نہیں ہے. بڑے غور سے میری بات کو سنو, جو کہا جاتا ہے نا عقیدہ کچھ نہیں ہے, بڑے غور سے میری بات کو سنو. اسی طرح جب ہم کہتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ طیبہ میں ہے نا, سب مانتے ہیں, تو بس پھر یہی ہے نا, اتنے لمبے عقیدوں کے بیان کی کیا ضرورت ہے؟ جب ہم کہتے ہیں حضور مختار کل ہیں, کہا کلمے میں تو یہ نہیں ہے نا, تو اتنا بنیادی بات تو نہیں ہے کہ اس بار پورا ایک عقیدے پہ کہا جائے کہ یہ ہمارا عقیدہ ہے, جو اس عقیدے کو رکھے گا وہ. پھر جب کہا جائے کہ بھائی حضور حاضر و ناظر ہیں, حضور کو علم غیب ہے, حضور افضل الخلق ہیں, حضور خاتم النبی ہیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ہے وہ یہ شان ہے, حضور سے استعانت جائز ہے, حضور مشکل کشا ہے, کہا جاتا ہے بھائی ان تفصیلوں کا ذکر, تفصیلات کا ذکر جو ہے وہ کلمہ طیبہ میں نہیں ہے. جب کلمہ طیبہ میں نہیں ہے, صحابہ کی عظمتوں کا بھی اتنا بیان کلمہ طیبہ میں نہیں ہے, اہل بیت کی بھی اتنی عظمت کا بیان کلمہ طیبہ میں نہیں ہے, تو بے شک یہ سب کچھ کلمہ طیبہ میں نہیں ہے. لیکن اگر آپ نے صرف وہی لینا ہے جو کلمہ طیبہ میں ہے تو کل آپ بولو گے نماز نہ پڑھو کیونکہ نماز بھی کلمہ میں نہیں ہے. کلمہ پڑھتے ہیں نا, نمازی بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے, بے نمازی بھی یہ پڑھتا ہے, تو ایک جیسے ہیں. نماز بھی تو کلمہ طیبہ میں نہیں ہے, حج بھی تو کلمہ طیبہ میں نہیں ہے, قرآن کی تلاوت بھی تو کلمہ طیبہ میں نہیں ہے, اللہ کے ذکر کا حکم بھی کلمہ طیبہ میں نہیں ہے. یہ سب کچھ اب پتہ چلے گا جب قرآن اور حدیث کو پڑھو گے. تو جیسے اس سب کے لیے قرآن پڑھ رہے ہو, اس سب کے لیے حدیث پڑھ رہے ہو, تو عظمت رسول کی باری آنکھیں بند کر لے لی ہے, عظمت رسول کو نارمل کہہ دلا ہے. نماز کلمے میں نہیں لیکن بنیاد ہے, عقیدہ رسالت کی تفصیل موجود نہیں تو وہ بنیاد نہیں. اے ڈھنگوسڑے نہ مارو میرے بھائی جان, آپ دودھ کو دودھو اور روٹی کو روٹو نہیں کہتے, بڑے ہو گئے ہو بڑے ہو جاؤ. بات یہ ہے جیسے یہ سب کچھ کلمہ پڑھ کے پتا, قرآن پڑھ کے پتا چلے گا, ویسے ہی قرآن بتائے گا کہ عقیدہ توحید کیا ہے. قرآن بتاتا ہے نا جیسے ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر شے پر قادر ہے, جیسے قرآن بتاتا ہے نا کہ اللہ رحمان ہے, جیسے قرآن بتاتا ہے نا اللہ رحیم ہے, جیسے قرآن بتاتا ہے نا کہ اللہ ستار ہے, وہی قرآن بتاتا ہے محمد رسول اللہ, وہی قرآن بتاتا ہے وما آتاکم الرسول فخذوه, وہی قرآن بتا رہا ہے. اور امام فخر الدین رازی کہہ رہے ہیں وما آتاکم الرسول فخذوه میں مأموم کے لیے ہے, اس میں حضور کی ہر عطا شامل ہے. مختار کل کلمے میں تو نہیں, میں نے کہا قرآن میں تو ہے نا. فخر الدین رازی کہہ رہے ہیں ماں عموم کے لیے ہے, اس میں حضور کی ہر عطا شامل ہے. اس سے مراد یہ ہے رسول اللہ کے پاس چلے جاؤ, جو حاجت ہو جھولی پھیلاؤ, پھر کون دیتا ہے, دینے کو منہ چاہیے. اور آئی ویڈیو حد چکے والا دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. بڑے غور سے سننا, پتا چلے احمد رضا کا ماننے والا, پتا چلے خواجہ عبد الکریم کا مرید, پتا چلے مجدد الفسانی کا مرید,
پتا چلے ابو بکر صدیق کا مرید آج رائبٹ میں آیا ہے اور لوگ سن رہے ہیں. آپ سمجھ رہے ہو کہا کہ قرآن میں تفصیل کا ذکر, کلمے میں تفصیل کا ذکر تو نہیں. میں نے کہا جس قرآن نے بتایا نا اللہ واحد و یکتا ہے, جس قرآن نے بتایا قل ہو اللہ احد, وہی قرآن بتا رہا ہے انا آتینا کل کوثر. حبیب علیہ السلام ہم نے آپ کو کثرتیں دی ہیں. تو مشکل کشا کہنا کہو جو نہیں بھی کہتا جو کہتا بھی ہے کلمے میں تو نہیں ہے نا, کلمہ تو ایک ہے. میں نے کہا قرآن تو بتا رہا ہے نا اغناہ اللہ و رسولہ من فضلہ, اور اعلی حضرت ترجمہ کر رہے ہیں ان کو دولت مند کیا اللہ نے اور اس کا رسول نے اپنے فضل سے, اور اعلی حضرت کہہ رہے ہیں دیکھو یہ آیت بتا رہی ہے اللہ خود کو بھی دینے والا کہہ رہا ہے اور اپنی عطا سے اپنے حبیب کو بھی دولت مند کرنے والا کہہ رہا ہے. وہی حاکم برایا, وہی قاسم عطایا, وہی دافع بلایا, وہی شافع خطایا, کوئی انسا کون آیا. کلمے میں اتنی تفصیل موجود نہیں, کلمے میں اتنی تفصیل موجود نہیں. جب کلمہ ایک ہے تو یہ عقیدہ میٹر نہیں کرتا. میں بار بار کہہ رہا ہوں ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ عقیدے کے الزام پہ جھگڑا کرو, پرامن شہری بن کے رہو. پاکستان میں رہتے ہو یا دنیا کے کسی کونے میں رہتے ہو, بی اے پیسفل سیوک سٹیزن, پرامن شہری بن کے رہو. عقیدے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں ڈنڈا اٹھا کے چل پڑوں گا, جو میرا عقیدہ نہیں مانتا میں اس کو جینے کا حق نہیں دیتا, ایسا نہیں ہے. لیکن عقیدہ بیان تو کرنا ہے نا, عقیدے پہ سوال کا جواب تو دینا ہے نا, اپنی نوجوان نسل کو عقیدہ سکھانا تو ہے نا. کہا ہم نے کہا حضور کو علم غیب ہے, کہا کلمے میں تو ذکر نہیں. میں نے کہا قرآن تو بتا رہا ہے نا, وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَقُلْ تَعْلَمْ. حبیب جو نہیں جانتے تھے وہ اللہ نے سکھا دیا. علم غیب پر میں نے رات کو بھی ایک گھنٹے سے زیادہ بیان کیا قرآن سے اور حدیث سے. اس ایک ایک عقیدے پر ہم ابھی ایک یہاں بیٹھے بیٹھے گھنٹوں بیان کر سکتے ہیں, لیکن پھر 12 گھنٹے کی تقریر تو یہاں چاہیے ہوگی. کئی کئی گھنٹے ایک عقیدے پہ کلام ہو سکتا ہے. میں صرف اشارہ تھا آپ کو بتاتا جا رہا ہوں. بھائی جب ہم نے کہا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو علم غیب ہے, کہا نہیں نہیں نہیں, دیکھو یہ باتیں نہ کرو, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلمے میں آیا یہی عقیدہ ہے. اتنی تفصیل کلمے میں تو نہیں ہے. میں نے کہا اتنی تفصیل قرآن میں تو ہے نا, وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَقُلْ تَعْلَمْ. جو حبیب نہیں جانتے تھے وہ میں نے ان کو سکھا دیا. یہاں پر ہمارے اکابر نے بتایا علم مصطفیٰ میں جہاں نبی کا بات آئے وہاں یہ آیت اس بات پہ دلالت کر رہی ہے. اللہ فرماتا ہے جو نہیں جانتے تھے میں نے سکھایا, لکھنا پڑھنا جانتے تھے میں نے سکھایا, دیوار کے پیچھے کا جانتے ہیں میں نے سکھایا, ماں کالا و ماں یقین جو ہو گیا اور جو ہونا ہے وہ جانتے ہیں میں نے سکھایا, دلوں کی خبریں جانتے ہیں میں نے سکھایا, فلکیات کا علم جانتے ہیں میں نے سکھایا, فرشتوں کو جانتے ہیں میں نے سکھایا, جنت کو جانتے ہیں میں نے سکھایا, آسمانوں کو جانتے ہیں میں نے سکھایا, ٹیکنالوجی کو جانتے ہیں میں نے سکھایا, ٹیکنالوجائز کو جانتے ہیں میں نے سکھایا, جغرافی کو جانتے ہیں میں نے سکھایا. کہا جہاں بھی علم مصطفیٰ کی بات آئے, جہاں بھی کوشچن مارک آئے, رسول یہ جانتے ہیں. اللہ فرما رہا ہے وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَقُلْ تَعْلَمْ, اور ذمہ حبیب کا نہیں ہے, ذمہ خدا کا ہے, خدا نے سب سکھایا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سر عرش پر ہے آپ کی گزر, دل فرش پر ہے آپ کی نظر. یا رسول اللہ ملکوت ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو آپ پہ آیا نہیں. کہا صرف کلمے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو صرف اتنا ہی ماننا ہے, یہی ماننا ہے, آگے قرآن بتائے گا نہیں. وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا. جب بھی جانوں پر ظلم کر بیٹھو تو ان کے پاس چلے جاؤ, وہاں جا کے مجھ سے معافی مانگو, پھر یہ تمہاری سفارش کرے. کہا یہ تو صرف صحابہ کے لیے تھا. میں نے کہا کیا فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ بھی صرف صحابہ کے لیے تھا؟ کہا نہیں نہیں, اللہ سے مانگنا تو ہمیشہ کے لیے ہے. تو میں نے کہا دونوں حکم ساتھ آئے ہیں, جیسے فاستغفر اللہ ہمیشہ کے لیے ہے ویسے ہی فاستغفر لہم الرسول بھی ہمیشہ کے لیے ہے. پھر رسول تمہاری سفارش کریں, یہاں شفاعت کا بھی عقیدہ,
وسیلے کا بھی عقیدہ، سفارش کا بھی عقیدہ، زندہ ہونے کا بھی عقیدہ۔ مرا کسی کی کیا شفاعت کرے، سفارش کرے گا، زندہ ہونے کا بھی عقیدہ، پھر کیا ہوگا؟ لوجد اللہ تواب الرحیم کا کلمے میں صرف محمد رسول اللہ ہے۔ دیکھو یار لبرل طبقہ، دیکھو یار بات یہ ہے، کلمے میں صرف یہ ہے نا بھائی، اتنا مانو اس پر ایک اور اتنی تفصیل عقیدوں کی۔ میں نے کہا پھر قرآن چاچا جی پڑھیں گے، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا، اے میرے حبیب ہم نے آپ کو شاہد گواہ بنا کر بھیجا۔ اور علامہ راغب اصفہانی قلب فردات میں کہہ رہے ہیں، الحضور مع المشاہداتی، شاہد کے لیے ضروری ہے حاضر بھی ہو اور ناظر بھی ہو، اور حضور تمام خلقت کا شاہد ہے، تمام خلقت کا گواہ ہے۔ تو پھر یہ عقیدہ ہمارا یہاں سے ثابت ہوگا نا، حضور جسم اطہر کے ساتھ گنبد خضرا میں ہے، لیکن روحانی طور پہ حضور ہر مقام پہ حاضر بھی ہیں اور ناظر بھی ہیں۔ سمجھ آئی ہے؟ گواہ ہے نا، گواہ کے لیے ضروری ہے موجود بھی ہو اور دیکھے بھی، تو گواہ ہے، حاضر ہے، تبھی تو دیکھ رہے، تبھی تو گواہی دیں گے۔ کافر یہ صحابہ کے بارے میں رضی اللہ عنہم وردوان، قرآن بتائے گا حضور کے صحابہ اللہ سے راضی اور اللہ ان سے راضی، سمجھ آ رہی ہے؟ اللہ ان سے راضی اور یہ اللہ سے راضی۔ پھر جب حضور علیہ السلام کی غلاموں کی بات آئے گی، اولیاء کی بات آئے گی، کہا ولیوں کو ماننا کلمے میں کہا ہے، میں نے کہا قرآن تو دیکھو نا، لا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون یا نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ۔ تو اتنی آسانی سے یہ جملہ کہہ کے آپ کو آگے نکلنے نہیں دیں گے کہ بھئی کلمے میں تو یہ نہیں ہے، نا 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 کلمے میں نہیں ہے، نا یہ ایسی باتیں نکل دا، نا کلمے میں نہیں ہے لیکن قرآن میں تو ہے نا۔ کلمہ جس کا پتہ بتا رہا ہے، قرآن اس کی تفصیل بتا رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو یاد رکھنا، زندہ باد، زندہ باد۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ کی عظمتوں کا بیان، جیسے اللہ کی عظمتوں کا بیان پڑھنے کے لیے، جاننے کے لیے قرآن کو کھولنا ہوگا، قرآن کو پڑھنا ہوگا، اسی طرح اہل سنہ و جماعت حضور کے متعلق جتنے عقائد بیان کرتے ہیں الحمدللہ وہ قرآن و حدیث سے ثابت ہے، وہ قرآن و حدیث سے ثابت ہے۔ جب ہم کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں تو اس کے ضمن میں ہم ان ساری باتوں کا اعتراف کر رہے ہوتے ہیں۔ جب لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں، جہاں اللہ وجود باری تعالیٰ کا اثبات پر ایمان لا رہے ہوتے ہیں، جب ایمان کا اظہار تعدد الہ کے نفی پہ اظہار اس کا کر رہے ہوتے ہیں، جب ہم اللہ کی ہر بات اور قرآن کی ہر بات ماننے کا جو ہے وہ حلف دے رہے ہوتے ہیں، اور ساتھ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کو، حضور کی عظمتوں کو، حضور کی شان کو، اور حضور کے جتنے کمالات قرآن و حدیث میں موجود ہیں ان سب کو محمد رسول اللہ کہتے ہوئے تسلیم کرنا ہوتا ہے، تسلیم کرنا ہوتا ہے۔ تو یہ کہتے ہیں نا، یہ تو ایک سمپل مختصر سی سٹیٹمنٹ ہے، بالکل سمپل سی سٹیٹمنٹ ہے، لیکن اتنی بھی سمپل نہیں کہ کلمہ پڑھ لو پھر جو دل آئے عقیدہ رکھو۔ سمجھ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی ہے؟ ان بات اس بات کا جواب دے رہا ہوں، کلمہ ہے نا تو یہ تفصیل کیا ہے؟ اب بتاؤ، کوئی کلمہ پڑھ لے لیکن قرآن کا انکار کر دے، کیا مسلمان رہے گا؟ نہیں۔ کوئی کلمہ پڑھ دے انبیاء کا انکار کر دے، مسلمان رہے گا؟ نہیں۔ کوئی کلمہ پڑھ دے فرشتوں کا انکار کر دے، مسلمان رہے گا؟ نہیں۔ کوئی کلمہ پڑھ دے، نماز نہ پڑھنا تو گناہ کبیرہ ہے، لیکن سرے سے نماز کا انکار ہی کر دے کہ نماز ضروری ہی نہیں ہے، کیا وہ مسلمان رہے گا؟ نہیں۔ کوئی کلمہ پڑھ دے آخرت کا انکار کر دے، موت کا انکار کر دے، یوم آخر قیامت کا انکار کر دے، کیا وہ مسلمان رہے گا؟ نہیں۔ تو پھر بتاؤ نا، جو کلمہ پڑھ کے حضور علیہ السلام کی شانوں کا انکار کرے، حضور کی ذات کا انکار کرتے، اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں تمام عظمتوں کا بھی مان رہے ہوتے ہیں اور پوری بات کو مان رہے ہوتے ہیں۔ میں نے اپنی بات کو سمیٹنے کی طرف لے کے جا رہا ہوں، بھرپور توجہ چاہیے میری اس گفتگو کو سن کے، ممکن ہے کسی کے ذہن میں خیال آئے یا کوئی اعتراض کر دے کل، اس سے میں پتا چلا کہ کلمہ طیبہ ایمان لانے کے لیے کافی نہیں ہے، کیا کلمہ طیبہ کے بعد بھی بہت سی باتوں پر ایمان لانا ضروری ہے؟ کیا صرف کلمہ طیبہ پڑھ لینے سے انسان مومن نہیں ہوتا؟ تو جواب یہ ہے، بالکل کلمہ پڑھ لینے سے انسان مسلمان ہو جاتا ہے، بالکل کلمہ طیبہ اگر دل سے تصدیق بالقلب کے ساتھ دل سے پڑھا جائے، دل پہ بھی سے بھی ایمان ہو تو انسان کے لیے کلمہ طیبہ کافی ہے۔ لیکن کلمہ طیبہ ایمان میں داخلے کا دروازہ ہے، اور قرآن و حدیث اسلام کی باؤنڈریز ہے۔ آپ کی توجہ ہے یا بالکل بھی نہیں؟ ہزاروں کا فتویٰ ہے، ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کس کس کی توجہ ہے۔ کلمہ طیبہ انٹری کا دروازہ ہے اور قرآن و حدیث اس کی باؤنڈریز ہے۔
قرآن و حدیث اس کی حدود ہے, باؤنڈریز ہے, اور کلمہ طیبہ دروازہ ہے. مثال کے طور پہ میں اس محفل میں آیا, یہ علامہ فیصل میرے ساتھ آئے, میں نے خود دیکھا کہ یہ میرے ساتھ جلسہ گاہ میں انٹر ہوئے, جلسہ گاہ میں پہنچے, میرے ساتھ سٹیج پر آئے. یہاں پر مجھے کسی چیز کی ضرورت پڑی, میں نے کہا مفتی فیصل صاحب کہاں ہیں, نظر نہیں آ رہی. میں نے علامہ فیصل صاحب کو فون کیا, میں نے کہا حضرت کدھر ہیں؟ علامہ فیصل نے کہا حضرت جلسے میں. میں کہوں گا جلسے میں نظر تو نہیں آ رہے. کہا حضرت یہ پیچھے پھاٹک کے پاس بیٹھا ہوں, چائے پی رہا ہوں. میں نے کہا جب پھاٹک کے پاس بیٹھے ہیں تو جلسے میں کیسے؟ کہا حضرت آپ کے ساتھ جو انٹر ہوا تھا, لیکن پھر اسٹیج پہ رش اتنا تھا, آگے بھی گرنے کا خطرہ تھا, پیچھے بھی گرنے کا خطرہ تھا, اس قدر رش تھا اسٹیج پہ کہ میں نے چھلانگ لگائی, پیچھے کی طرف اترا, چائے کا ہوٹل تھا وہاں بیٹھ کے چائے پی رہا ہوں. میں نے کہا پھر جلسے میں کیوں کہا؟ کہا کہ آپ کے ساتھ انٹر ہوا تھا نا, جب آپ کے ساتھ انٹر ہوا تھا تو جلسے میں ہوں. میں نے بتایا علامہ فیصل صاحب, میں بتاؤں گا علامہ فیصل صاحب, خالی انٹر ہو جانا کافی نہیں ہے, حدود میں رہنا ضروری ہے, جلسے کے چپنڈال میں رہنا ضروری ہے. انٹر ہو گئے دروازے سے لیکن سٹیج سے چھلانگ مار کے باہر نکل گئے تو پھر انٹر ہونا بھول گیا. انٹر ہوئے تھے لیکن باہر بھی نکل گئے, اب جلسے میں نہیں ہو. اسی طرح کلمہ دروازہ ہے اسلام میں آنے کا, اور قرآن اور حدیث باؤنڈری ہے. دروازے میں آ جاؤ گے تب تک ایمان والے رہو گے, جب تک باؤنڈریز میں رہو گے. باؤنڈریز سے نکلے تو دائرے سے نکل جاؤ گے. میرے بھائیوں جب قدم دائرہ ہے عشق نبی سے نکلا, بات ایمان کی اتنی ہے کہ ایمان گیا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, دونوں ہاتھ اٹھاؤ, نعرہ رسالت, دے مزہ عشق کی سرکار نہ ہونے پائے, ختم ذکر شہ ابرار نہ ہونے پائے, ایسی توحید بھی شیطان بنا دیتی ہے, ایسی توحید بھی شیطان بنا دیتی ہے. دیکھ سرکار کا انکار نہ ہونے پائے, دیکھ سرکار کا انکار نہ ہونے پائے. اور جب حضور کا نوکر کے آگے حضور کی تعریف بہت, وہ دل چھوٹا تو نہیں کرتا, وہ تو کہتا ہے سرور کہوں کے مال کو مولا, ایسے تو نہیں نہ یار, آخری پانچ منٹ میں مایوس تو نہ کرو, ذرا ہاتھ اٹھا کے کہو ناتھوانوں کی عادت ہے, گلا خراب ہو تو ساؤنڈ والے کو اشارے کرتے. میرا نہیں خیال اس سے بہتر ساؤنڈ کوئی ہو سکتا ہے. ایک بار سب کہو نا, باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے. یہ کہتے ہیں احمد رضا ذرا زیادہ کر گیا ہے, یہ تو احمد رضا بریلوی ہے نا, یہ ذرا زیادہ کر گیا ہے, تھوڑا کم رکھتا نا. میں نے کہا کیا؟ کہا عظمت رسول کا بیان. میں نے کہا احمد رضا تو کہہ رہے ہیں میں کچھ کیتا ہی نہیں, احمد رضا تو پریشان بیٹھا ہے, تیرے تو وصف بے تناہی بری
ارشاد کیا کیا کہو تو دے او تو محبت کیتی نہیں تو پیار کیتا ہی نہیں تو دل دیتا ہی نہیں تو محبوب ویکھیا ہی نہیں او تلو والے عشق ہویا ہی نہیں تو سونا ویکھیا ہی نہیں تو والے پیار کیتا ہی نہیں تو والے عشق دا سمندر وچ غوطہ لایا ہی نہیں اگر غوطہ لاندا لا حضور یہ نہیں یہ نہیں یہ نہیں یہ باتیں لا کرتا بلکہ احمد رضا کی زبان ہی کہتا میرا ہوں میرے شاہ میں کیا کیا شے کہہ رہے ہیں پھر کہو کہ یا رسول اللہ تیرے تو وصف بتلاہی سے ہے پری خلقت مبرم من کل عیب ہے راہوں میرے شاہ میں کیا کیا آخری شعر سنو پھر میں جلدی سے بات کو کمل کروں. اعلی حضرت نے کمال کیا, کبھی کہا چپ ہو رہا ہوں کہہ کے میں کیا کیا کہوں تجھے, اب چپ رہا بھی نہیں جا رہا, قلم توڑ دیا میرے امام نے لیکن رضا نے رائبنڈ والے بھائیوں جو یہاں بیٹھے ہو میرے رضا نے احمد رضا نے قدم سوکھ اس پہ کر دیا, مزہ آ جائے گا سن کے, جس جس کو مزہ آئے وہ ایک بار ہاتھ اٹھا کے مجھے ضرور بتائے کہ خالق کا بندہ خیر کا آقا کہو تجھے تمہیں کیا پتا محبت میں مزہ کیا ہے, ایک بار ذرا میرے ساتھ پڑھ کے دیکھو اللہ کی قسم تیڑو بھی مزہ نہ آیا تے گل کری کہ خالق ماشاءاللہ. میں مبارک دیتا ہوں رائمنڈ کے سنگیوں کو, جب میں محفل میں آیا تو میں سوچ رہا تھا کہ اتنا بڑا پنڈال بنا دیا کیونکہ اس وقت بھرا نہیں تھا تو یہ کیسے بھرے گا, اتنا بڑا پنڈال جمعے کے روز بنا دیا تو الحمدللہ بھر چکا ہے, اندر آنے کی جگہ نہیں ہے, چاروں کونوں تک لوگ بیٹھے ہیں, ایک بار ہاتھ اٹھا کے کہو میں نے مزہ آیا یار, پھر میں اپنی جلدی سے آخری بات کروں یا رسول اللہ اس پہ کر دیا کہ خالق کا بندہ خلق کا آقا سنو ہم توحید کی بات کیسے, ہمارے مشائخ نے جب توحید کا بیان کیا نا تو صرف دو باتیں کر کے آگے نہیں چلے گئے بلکہ مثال قائم کر کے دکھائی, ہمارے سامنے ہمارے قابر کی کتابیں بھی ہیں اور مثالیں بھی ہیں, پڑھو نا
پڑھو ہمارے شرح قائد دسوی کو دیکھو، ہمارے اکابر کے علامہ عمر نسوی کی شرح قائد دسوی کو دیکھو، شرح قائد دیکھو، سعد الدین تبتازانی کی کتاب التوحید دیکھو، ابو منصور ماتوریدی کی مکتوبات دیکھو، مجدد الفسانی کی فتاوی رضویہ دیکھو، امام احمد رضا بریلوی کا پھر کردار دیکھو، مجدد الفسانی کا کہ بادشاہ کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے کہہ رہا ہے کرتی کے خبردار سجدہ تعظیم اللہ کے سوا کسی کو بھی حرام، اور سجدہ عبادت اللہ کے سوا کسی کو بھی شرک ہوگا۔ یہ مزاروں پہ سجدہ کرتے ہیں، میں نے کہا کب کیا ہم نے؟ بالکل اس کا قائل نہیں ہے۔ ہم سے تو اگر یہ بھی کوئی پوچھے کہ کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر انور کو سجدہ تعظیم کیا جا سکتا ہے، تو ہمارا جواب یہ ہوگا کہ حضور کی اپنی شریعت کے مطابق اگر سجدہ کرو گے حضور کی قبر انور کو، تو یہی حکم بتایا جائے گا کہ اللہ کے سوا کسی کو بھی سجدہ تعظیم حرام اور سجدہ عبادت شرک ہوگا۔ ڈنگوس پڑے مارتے ہو، خود بندہ بھیجتے ہو، پیچھے ہائی کوالٹی کا کیمرہ آ رہا ہوتا ہے، مزار پہ سجدہ کراتے ہو اور فیس بک پہ لگاتے ہو یہ مزاروں پہ سجدہ کر رہے ہیں۔ ہمیں یہ سوال ہے جب کوئی کرتا ہے یہ 4K کہتے ہیں، تو یہ 16K کا کیمرہ کہاں وہاں سے آ جاتا ہے؟ سمجھا رہی ہے؟ ہمارے اکابر نے تو منع کیا ہے، مزاروں پہ لکھ کے لگایا ہوا ہے کہ یہاں قبر پہ سجدہ نہیں کرنا، کوئی نہیں کرتا۔ سمجھائی ہے؟ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عقیدہ توحید میں کامل رہنے کی توفیق عطا فرمائے، پھر عقیدہ رسالت میں مضبوط ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب عقیدہ رسالت بیان کرنا ہے تو یہی نہیں کہنا کہ بھائی جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلمے میں موجود ہے تو بس، اب کوئی اور بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی کسی اور عظمت کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور بھائی جب قرآن پڑھو گے تو پتہ چلے گا نا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کوئی بات مانے، اللہ فرماتا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام بیعت لیں، اللہ فرماتا ید اللہ فوق ایدیہم، حضور ارشاد فرمائے، اللہ فرماتا وما ينطق عن الہوى ان هو الا وحی یوحى، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کچھ بھی کرے اللہ تعالیٰ اس کو آن فرماتا ہے۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمتیں ہیں جن کو ماننا ضروری ہوگا، جن کو مانے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے۔ اب میں کیا کروں، میں نے تمام عمر کہا پر مدح باقی ہے، وقت ختم ہوا پر مدح باقی ہے، ورق تمام ہوئے پر مدح باقی ہے، سفینہ چاہیے بحر بے قرار کے لیے۔ میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں، جو وضو میں خطاب کے لیے یہاں ذہن میں لے کے آیا تھا، جو ترتیب دے کے لایا تھا یہاں پر، لوگ کہتے ہیں ہم تیاری سے نہیں بولتے، بس جو منہ میں آئے وہ بولتے ہیں، تیاری سے نہیں بولتے۔ میں کہتا ہوں الحمدللہ ہم تیاری سے بولتے ہیں، ایک ایک لفظ کو راتوں کو جاگ جاتے ہیں، صبح بھی جاگتے ہیں، جاگ جاتے ہیں، اگر آرام نہ ملے تو آرام نہیں کرتے، سوتے بھی نہیں، یہ نہیں کہ بالکل ہی نہیں سوتے، اس نیند کی نعمت سے محروم نہیں ہے الحمدللہ، الحمدللہ یہ نعمت میسر ہے۔ کہنے کا مطلب یہ کہ اگر کبھی وقت نہ ہو تو سونا بھی اسکپ کرنا جائے تو کر جاتے ہیں، لیکن ایک ایک لفظ کو تولتے ہیں، اس لیے نہیں کہ لوگوں کے آگے بیان کرنا ہے، ٹی وی پہ بیان کرنا ہے، اس لیے کہ الفاظ حضور کی بارگاہ میں پیش کرنے ہیں۔ تو الحمدللہ تیاری سے بات کرتے ہیں۔ تو ابھی جو میں ذہن بنا کے لایا تھا، میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں، میں اس کی تمہید کے مراحل میں ہوں، ابھی میں نے اپنا موضوع تو اس طرح چلایا ہی نہیں، ابھی میں تمہید کے مراحل میں ہوں حقیقتا، اور اپنی گفتگو کو تمہید پہ ہی جو ہے وہ ختم کر رہا ہوں۔ ذرا بتاؤ نا، پتا چلے یہاں یا رسول اللہ کہنے والے آئے ہوئے تھے اجتماع کے آخر میں، بتاؤ عقیدہ توحید سمجھ آیا یا نہیں آیا؟ بتاؤ کوئی کام جس کی مرضی کے بغیر ہو نہیں سکتا وہ کون ہے؟ پورا مجمع بولے اللہ، جس کی مرضی کے بغیر کچھ ممکن نہیں وہ کون ہے؟ واحد و یکتا کون ہے؟ واحد و یکتا خالق حقیقی کون ہے؟ واحد و یکتا مالک حقیقی کون ہے؟ سب کو پنا ہے، جو باقی ہے وہ کون ہے؟ سب محتاج ہیں، وہ ایک دینے والا ذاتی شان والا غنی ہے وہ کون ہے؟ جو دل کو رات میں بدلتا ہے کون ہے؟ جو رات کو دل میں بدلتا ہے وہ کون ہے؟ جو رزق ہمیں دیتا ہے وہ کون ہے؟ اور یار کی ہو گیا، بولو اللہ، اونچا بولو اللہ، پتا چلے عقیدہ توحید کے اصل علم بردار بیٹھے ہیں، بولو اللہ، عزت دینے والا کون، زندگی دینے والا کون، حضور علیہ السلام جیسا ہمیں آقا دینے والا کون، سمندروں کی گہرائیوں تک رزق دینے والا کون، بند پتھر میں کیڑے کو رزق دینے والا کون،
اب آخر میں اس پہ اللہ کی ایسی آواز اٹھائے کہ یہ علاقہ گونج اٹھے، حضور کو علم غیب دینے والا کون، حضور کو حاضر ناظر بنانے والا کون، حضور کو مختار کل بنانے والا کون، حضور کو دافل بلا بنانے والا کون، حضور کو امام الانبیاء بنانے والا کون، حضور کو زندہ بنانے والا کون، شفیع محشر بنانے والا کون. اللہ میری حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمانے. دوران گفتگو اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. الحمدللہ رائے بند میں اس عظیم و شان اجتماع کے انعقاد پر میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے رائے بند والوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. لاہور میں الحمدللہ یہ اجتماع آج 3 مئی 2024 کو الحمدللہ یہ ہزاروں کا اجتماع، یہ ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والوں کا سمندر ہے. یا رسول اللہ کہنے والوں یاد رکھنا، ہمارا ملک پاکستان یہ وہ ملک ہے، یہ وہ ملک ہے جو ریاست مدینہ کے بعد وہ پہلی ریاست ہے، ریاست طیبہ کے بعد، ریاست طیبہ کے بعد یہ وہ پہلی ریاست ہے جو اسلام کے نظریے پر جس کا قیام ہوا. جب بھی دشمن نے اس ریاست کو میلی نظر سے دیکھا تو ہم نے یہ بتایا، ہمارے اقابر کے ادوار سے لے کے آج تک اور آج بھی اگر دشمن پاکستان کو میلی نگاہ سے دیکھے گا تو ہم اس پاکستان کے محافظ افواج پاکستان کو یہ بتانا چاہتے ہیں، اس افواج پاکستان کے سپہ سالار حافظ سید آصف منیر صاحب ان کو یہ بتانا چاہتے ہیں. اور یہ یاد رکھنا، بات کرنا بہت آسان ہوتا ہے، ابھی پچھلے دنوں بھی چند ماہ قبل جب انہوں نے اس ملک کے جو لیڈنگ علماء تھے، جو چند جو لیڈنگ علماء ہیں ہر مستق کے چند، ان کو جب ایک میٹنگ ہوئی جس کو میڈیا پہ نشر بھی کیا گیا، آپ نے دیکھا ہوگا، میرے شیخ کامل بھی موجود تھے، میں بھی وہاں موجود تھا. وہاں جس طرح وہ سپہ سالار کی کرسی پہ بیٹھ کے قرآن کی تلاوت کر رہے تھے، بار بار پتہ نہیں کتنے رکوع قرآن کی تلاوت کر دی اپنی گفتگو میں ثبوت پیش کرتے ہوئے، پھر بار بار حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کا حوالہ دینا، پھر بار بار یہ بات کرنا جس کا مدعا یہ تھا، خلاصہ یہ تھا کہ میرے لیے آئیڈیل پرسنالٹی رسول اللہ علیہ السلام کی ذات ہے اور آئیڈیل ریاست ریاست طیبہ ہے. سمجھ آئی؟ تو اس بات پر میں اللہ کا شکر کر رہا تھا کہ الحمدللہ سپہ سالار کی کرسی پر جو بیٹھا ہے وہ اس طرح قرآن کا عالم ہے، اس طرح قرآن کا حافظ ہے، اور حضور کی حدیث کو جو ہے وہ اپنا خضر راہ سمجھتا ہے. تو ہم ان کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ تعاون علی البر والتقوا ولا تعاون علی الاثم والعدوان، کیونکہ قرآن کا حکم ہے مسلمانوں کو. تو ہم ہاتھ اٹھا کے بتاتے ہیں کہ پاکستان کا دشمن چاہے سرحد سے جڑا ہوا ہو یا جو بھی ہو، پاکستان کا دشمن اگر میلی آنکھ سے پاکستان کو دیکھے گا، چاہے باہر سے حملہ کرنا چاہے گا یا چاہے ملک میں سے حملہ کرنا چاہے گا، اس ریاست جو اسلام کے نظریے پہ قائم کی گئی ہے اس کے دفاع کے لیے یہ ہزاروں کا ٹھاٹھے مارتا ہوا یا رسول اللہ کہنے والوں کا سمندر بتا رہا ہے، اس ریاست کے لیے ہم اپنے سپاہی کے پیچھے نہیں ساتھ نہیں بلکہ انشاءاللہ آگے چلتے نظر آئے. ریاست کو کمزور کرنے کی جو بات کرتا ہے وہ ہمارا نمائندہ نہیں ہو سکتا. اور دوسری بات یاد رکھنا، میں نے عقیدے پر بیان کیا، آپ نے عقیدے کو سماعت کیا، لیکن یاد رکھیے گا عقیدے کا مقصد ہر کسی یہ نہیں کہ عقیدے کے نام پہ ڈنڈے اٹھا کے نکل پڑو اور لوگوں کی جانیں لینا شروع کر دو. عقیدے کا مطلب یہ نہیں کہ قانون ہاتھ میں لے لو. عقیدے کا مطلب یہ نہیں کہ ڈنڈا اٹھاؤ اور نکل جاؤ. آج 3 مئی 2024 کو لاہوریوں میری بات یہ بڑے غور سے سنو، عقیدے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ڈنڈا اٹھا کے نکلو اور بولو کہ جو میری بات کو تسلیم نہیں کرتا اس کو میں جو ہے وہ حق ہی نہیں دیتا، اس کی ایسی کی تیسی کر دوں گا، نہ اس کو چھوڑوں گا، نہ اس کی عورتوں کو چھوڑوں گا، نہ اس کے بچوں، ایسی بات ہم نہیں کرتے الحمدللہ. یہ نہیں میں کہہ رہا کہ ہم کرتے ہیں، الحمدللہ ہم اور ہمارے اقابر نے تو ایسی باتیں کبھی بھی نہیں کی، لیکن عقیدے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ قانون ہاتھ میں لے لو. اگر کبھی بھی کوئی غلط چیز ہوتے دیکھو تو قانون کو جا کے بتاؤ، قانون کو رپورٹ کرو، کبھی بھی قانون ہاتھ میں نہیں لینا، لیکن اپنے نظریے کو بیان کرنا، اپنے عقیدے کو بیان کرنا قانون ہاتھ میں نہیں لینا، کیونکہ اس کا آپ کے لیے بھی، آپ کے ملک کے لیے بھی وہ ہے، اور آپ کے دین کا بھی امپریشن غلط جائے گا، آپ کے دین کا بھی اچھا امپریشن اس طرح نہیں جائے گا کہ اگر آپ ہر بات پہ اس طرح ڈنڈے اٹھا کے خود قانون ہاتھ میں لو گے، دین کا بھی امپریشن آپ کا
انٹرنیشنلی لوگ جو دین کی خدمت کر رہے ہیں ان کے سے پوچھو پھر کہ کیا وہ ہوتا ہے. یہ نہیں کہ میں کہہ رہا کہ عقیدہ بیان نہیں کرنا, عقیدہ تو میں نے اتنی دیر عقیدہ بیان کیا اور جب بات کرتا ہوں اعلیٰ حضرت کے عقیدے پر کرتا ہوں, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں عقیدے سے ہم یہ نہیں کہتے کہ قانون ہاتھ میں لے لو, قانون ہاتھ میں نہیں لینا, ایک پرامن شہری بن کے جینا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نمک حلال اور وفادار رہنے کی توفیق عطا فرمائے. صفے درست فرما لیجیے. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه المتأدبين بأدابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر والله ورسوله احق ان يرضوه وفي مقام اخر وما نقموا الا ان اغناهم الله ورسوله من فضله وفي مقام اخر فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم وقال النبي صلى الله عليه واله وسلم لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين وفي مقام اخر ياتي على الناس زمان يجتمعون في ياتي على الناس زمان يجتمعون في المساجد ليس فيه مؤمن او كما قال آمنت بالله صدق الله ومولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين الرؤوف الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من كاد وقام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين أبو بكر الصديق رضي الله تعالى وعلى آدم الأصحاب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى وعلى كامل الحياء والإيمان حبيب الرحمن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى وعلى مظهر العجائب والغرائب
النائب اسد الله الغالب امير المؤمنين علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنهما وعلى الهمامين الشهيدين ابي محمد الحسن وابي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى امهما سيدات النساء محفوظه عن الخطا فاطمه الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى الهمامين الشهيدين من الأدناس الحمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى عباد الله الصالحين عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأعظم وأكبر والله ورسوله أعلم بما تصنعون صفوكم درس فرمان